बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आकिब आबिद और इस वक्त मौजूद हूं बंडली के मकाम पर। आप स्क्रीन में देख रहे होंगे कि बैकग्राउंड में आपको बंडली के नौजवान यहां नज़र आ रहे हैं। आपको ये आज़ाद कश्मीर का वो हल्का है जहां से दो वज़ीर जो हैं वो इस वक्त असम्बली में मौजूद हैं। और अलमिया ये है कि लोग अपनी मदद आप हुकूमत के हाथों की तरफ नहीं देख रहे, लोग अपनी मदद आप अपनी जेब से पैसा लगा के यहाँ जो रोड हैं उनकी तामीर अभी जारी है। काफ़ी हद तक आप ये देख सकते होंगे, कैमरा मैन आपको दिखाएंगे कि कंक्रीट ये कर भी चुके हैं और मज़ीद ये इस पे कितना वर्क करना चाहते हैं और ये सोच और इरादा इन्हें किस तरह आया। और इसके साथ साथ ये कि अभी हुकूमत को इतना अरसा भी नहीं हुआ तो लोगों में इतनी मायूसी क्यों फैल गई कि ये अपनी मदद आप इस तरह के काम कर रहे हैं जो काम हुकूमत ने करने थे। तो अभी यहाँ से बातचीत का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आबिद साहब कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। अच्छा, ये बताएं कि ये सोच किस तरह आई और क्या आप जो हुकूमत वक्त है फ़िल वक्त, इससे आप मुतमिन नहीं हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं जो हमारी सोच आई है वो ये कि हमने जो बंडी के नौजवान थे उस यूथ को हमने इकट्ठा किया, एक प्लेटफॉर्म पर हमने जमा किया। हम सब लोगों ने मिल बैठे और हमने सोचा कि हम किसी अच्छे प्लेटफॉर्म की तरफ चलेंगे और कोई अच्छे काम बंडी के अंदर करेंगे कि जो एक रोल मॉडल हो पूरे खुरटा के लिए, आज़ाद कश्मीर भर के लिए। तो जहाँ तक बात आप इस गवर्नमेंट की करते हैं, इस गवर्नमेंट क्या इससे पिछली भी गवर्नमेंट जितनी भी आई हैं उनसे हमेशा हमें मायूसी हुई है। वो रोड का काम हो या हमारी सेहत का मामला हो या तालीम का मामला हो या किसी चीज़ की किसी भी चीज़ पर गवर्नमेंट ने कभी भी इस तरफ तवज्जो नहीं की। तो अब ये जो बिलखुसूस जो रोड का मामला है, जिस रोड के ऊपर जो हर फ़र्द चलता है, हर ज़ात और हर फ़िरका, हर बरादरी के लोग इस पर सफ़र करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि इस रोड के ऊपर जो एक दफ़ा गवर्नमेंट ने ये रोड बनाई थी और उस रोड को लेके उन्होंने पीछे पलट कर देखा भी नहीं कि इसकी कोई मेंटेनेंस भी करनी है, इस पर कोई पेच अप कर कोई पेच लगाने हैं, इसके ऊपर कोई हमने कोई काम करने के लिए जो लोग भेजने हैं उस पर आज तक उन्होंने इस चीज़ को नहीं सोचा। फिर हमने बिला आखिर ये सोच कर मायूस होकर उन लोगों से हम लोग उठे हैं, ये नौजवान उठा है बंडी का, ये यूथ उठी है, ये यूथ बनी है और इन्होंने फिर मिलजुल कर बंडी के जुमला मसाइल, जहाँ ये रोड के हमारे संगीन मसाइल थे, इस रोड को हमने ये 7 किलोमीटर रोड जो है ना, ये खुरटा चुंगी जो है वहाँ से लेकर माइतोती दरबार तक पूरी बंडी की 7 किलोमीटर रोड के ऊपर हमने इस बंडी यूथ के लोगों ने वो इसको ठीक किया है, पैच लगाए, इसको मरम्मत किया है। यहाँ पर ये 2 किलोमीटर और भी है जिसको मज़ीद भी लगाए जा रहे हैं। ये आप इस हुकूमत की क्या पिछली भी गवर्नमेंट की भी ये नाकामी आपको देख सकते हैं कि उनकी नाकामी के बाद मैं ये कहना चाहता हूँ अल नूर चैनल के तवसल से कि अगर ये लोग अवाम इलाका बंडी और ये जो सारे लोग हैं, अगर ये सारी इतनी बड़ी वार्ड्स के लोग अगर ये अपने मसाइल खुद हल करना शुरू करेंगे तो कल ये किसी भी जमात का कोई लीडर होगा वो कौन सा मुंह लेकर इनके पास वोट के लिए आएगा, तो क्या ये लोग उनको वोट देंगे? ये उनके लिए सवालिया निशान है। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, मज़ीद भी बात करते हैं। सोहेल नज़ाकत साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सोहेल साहब, क्या समझते हैं रोड से हट के इसके अलावा भी जो छोटे छोटे मसाइल हैं, क्या आप समझते हैं वो हुकूमत हल करेगी, वो भी आपको ख़ुद अपने तहीं हल करने पड़ेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये बात कि मैं हमेशा पहाड़ी में पसंद करता बात करना, तो इस मैंने पहाड़ी तो शुरू करसा कि असां सारे बंदे मुसलमान हाँ, पढ़े लिखे हुआ इंसान हाँ। असां की पता है कि असां की लखां करोड़ों की आबादी की डिस्कस नहीं करना, असां की ज़्यादा मुल्कों की डिस्कस नहीं करना, तो ज़्यादा मसाइल की डिस्कस नहीं करना। असां उन्ना मसाइल उस एरिए ते उन्ना लोगों की नाल कि नहीं तो टुरे हैं कि जिन्हां बुनियादी ज़रूरियात न उन्हां नाल हासल करना है। सब तो पहला सड़क जड़ा वो तुसाने सामने उसा करने पे, इस तो अगला साड़ा इंशाल्लाह वो डिस्पेंसरियां ना कि वालेकुम सलाम वो डिस्पेंसरियां ना वो इस तरह है कि डिस्पेंसरियां ना जड़ी तुसा चेक करो कि अक्सर इत्थै किसी बच्चे नहीं या बजुर्गें नहीं कुछ नहीं हड्डी टुटनी है, फालज अटैक करना या हार्ट अटैक होना, उसने मारे आख्या जाना जी कि तुसा कोटली की नहीं जो तो कोटली तो है जाना पिंडी की नहीं जो। आखने का मतलब है कि ये गल्लां इस तो पहले मिनिस्टरां की भी पता न, मौजूदा इन्हां की भी पता न, बाकी जड़े सोशल एक्टिविस्ट लोग न साढ़े लखां करोड़ों रुपये खर्चने वाले न, बड़ियां बड़ियां गल्लां करने वाले न, 2-2 करोड़ रुपये दियां गड्डियां यूज़ करने वाले न, 2-2 करोड़ दियां प्रॉपर्टियां रखने वाले न। अज तक उन्हां चों कोई भी बंदा जड़ा खरेटा इकतदारी च आया है कि क्या वो खरेटा एमरजेंसी रूम फालज अटैक ना हार्ट अटैक नहीं एमरजेंसी रूम नहीं सी बनाई सकना। क्या साहब, ये जो आप निशानदेही कर रहे हैं, ये जो वजारत है इस वक्त आज़ाद कश्मीर में, जी हाँ, वज़ीर सेहत वो इसी हल्का से हैं। जी हाँ।
تو ابھی تک یہ مسائل وہیں پر موجود ہیں. موجود اصا جلے بھی مسئلے نہیں اصا گل کرنے انہوں نے نال جی کہ اصا نے تعلیم نہ مسئلہ یا روڈ نہ سب تو انہوں نے ایک ریزنیبل جڑا انہوں نے ایک جواب ہونا کیا ہونا بجٹ. اگر انہوں کو بجٹ نہیں تو وہ 2 کروڑ کی گڈی پر کس طرح اتنا منسٹر سارے کھریٹا نے اندر انٹری مارنے وہ 2 کروڑ کی گڈی کیاں رکھی ہوئی ہیں میران پر بین 8 لاکھ علی پر اگر انہوں کو بجٹ نہیں آتا ٹھیک. اور کوئی سوال ہے تو تم پوچھی سکنا میں اس نے پھر تم مزید جواب دینا چاہنا کیونکہ اصا نے سب تو ایک اور جڑا مسئلہ ہے اصا نا بجلی ساڑا وہ مسئلہ ہے کہ یہ آزاد کشمیر ہے جس نے 10 ضلع 33 تحصیلان 40-41 لاکھ آبادی ہے اس کی سائڈ پر کرو اصا خالی کھوریٹا نہیں گل کر رہے ہیں. کھوریٹا نے اندر اتنے زیادہ بزنس یا اتنی زیادہ کم رکنے نہیں جڑی سب تو مین وجہ دسی گئی. کھوریٹا میں 2 سال ہوئی گئے دکانداری کرنے اتھے جڑا سب تو بڑا مسئلہ دکانداروں کی پیش اشنا ویلڈراں کی اشنا درزیاں کی اشنا بجلی. تو پھر بجلی وہ جڑی ساری اپنی بننی ہے 300 میگا واٹ کا یہ بنا رہے نہیں تھے 2-3 پروجیکٹاں نے وچوں اس نے وچوں بھی جڑی 400 ہے وہ بھی اصیں پوری نہیں دینے پہ اصیں ضرورت ہی 350 یا 400 یا 300 یا 330 دینے. وہ باقی جڑی 20 میگا واٹ ہے وہ اگر ہیرا منڈی بھی ضائع ہونی ہے اگر اسلام آباد نے ہوٹلاں پی سی نے ضائع ہونی ہے تو پارکاں ضائع ہونی ہے وہ اگر اصل کشمیر دیتی جائے تو ساری ریاست میں فیکٹریاں لگن لوگ راتی بھی ڈیوٹی کرن فریجاں نے سارا دودھ نہ خراب ہوا سارا گوشت نہ خراب ہوا ساری کلفیاں نہ خراب ہون. کتنے مسائل ہیں بجلی نے اس نے پر تساں چیک کری نا کہ اس نے پر GST ٹیکس لائی سرچارج ٹیکس لائی بینک چارجز لائی ایک غریب جس نے پر یونٹاں نا بل اشنا اس تو زیادہ اس کو ٹیکس کی نہیں گنن. یہ دربار نہیں کھریٹا نے اندر روڈ نہیں جڑی چنگی لگی ہوئی ہے یہ پیسے لکھاں تک کروڑاں نہ سبب پر ٹینڈر کرنے تو کئی بندے آنے جی یہ گورنمنٹ نہ نہیں ہونا یہ ٹھیکہ ہونا اور ٹھیکہ تو گورنمنٹ نہ ہی ہے نا روڈ بھی تو گورنمنٹ نہیں ہے علاقہ بھی گورنمنٹ نہ وہ پیسے کدھر جانے. باقی بھی سارا کچھ اس نے سامنے ہے کہ بجلی اتنی زیادہ بل کنے تو بعد بھی 24 آور بجلی نہیں دے سکنے پہ انہوں نے بھی نہ ہلی ہے. تعلیم وزیر صحت جڑے انہوں نے تو کوئی ڈپارٹمنٹ صحت نہ ریسکیو 11-22 بنائی تا 4 موٹر سائیکل دیتے ہیں اس 1.5 لاکھ آبادی کی 4 موٹر سائیکل کس طرح مینیج کر سکنے یا صرف 5 بندیاں نا عملہ ہے جڑا ریسکیو نے وہ کس طرح مینیج کر سکنا. پچھلے دنیں کراس نے وہ کچھ بچے آئے ایک دکانہ کی بھی ایک دکانہ نے اندر جائے اگر ریسکیو نہیں کری سکنی دیٹس مین دے فیل وہ فیل وی ہیو ٹو چینج ہر چیز نہ حل ہے. اچھا تو یہ بتائیں کہ یہ روڈ کا آغاز اس پوائنٹ سے ہوا ہے اسے آپ کہاں تک لے کے جانا چاہتے ہیں؟ تو پہلے جڑی بنڈلی یوتھ نہیں کم سٹارٹ ہویا نا وہ اصل مین مرکز نہ ہویا کیوں کہ وہ سارا اجتماعی سڑک ہے اتوں ہی تو یہ نکلنی ہے اس کی اصل نال پیچ کرنے پہ صفائی کرنے پہ اس نے پر روڈ سٹارٹ آئی کیٹ اور ریفلیکٹر لانے ہیں پہ وہ تو جاری ہے. جڑا یہ پروگرام شروع ہے 2 to 3 کلومیٹر روڈ نا یہ بڑا پروجیکٹ ہے. تو ماڑے کو الفاظ کٹن انہاں بندیاں نے جنہاں بندیاں اتھے آپو یہ کم کیتا تا اتنے بڑے کمے کی تھا پہنچانے یا 3 کلومیٹر انشاءاللہ چیڑیاں گالے تو کی نہیں تو درگوٹی کراس نہ جڑا اوپر ہے نا جتوں یہ لنک اشنا ہے اتھے تک اساں پکا کرنا چاہنے ہیں. تو اس نے ہمارے تو چیک کرو کہ اساں کتنے زیادہ مطلب ہو نہیں لگا اگر کوئی بندے بنڈلی نے ہمارا یہ انٹرویو سننے پہ جڑے نائکن ٹریکٹر ٹرالیاں والے وہ اگر خالی اپنا 2 ٹرالیاں کرشا نہیں 2 ریتے نہیں اتنے سٹی جا کے جان تو اساں لگے رہے تو بھی یہ روڈ مکمل ہوئی جاسی. لیکن کیا خالی سارے یا تو یورپاں ارباں جائیے بہی تو خالی آنے اس طرح نہیں اس طرح ہونا آیا اور یار جو تساں پہلے اتنے سو تو تساں کیوں نہیں کیتا تو جلے اساں کر لیں یا تو اساں کی کرن دیو تو یا سارے نال تعاون کرو کہ کم مکمل ہوا الٹا ذاتی مطلب چیزاں یا سیاست کی وچ نہیں تو سارے باقی بچیاں کی بھی متنفر تو منتشر کیتا جانا دیں کہ ادھر بھیجا جانا دیں ادھر بھیجا جانا تو الجھن وچ با جانا کہ اساں اپنے مسائل نہیں حل کر سکنے پہ. جی ہاں ناظرین مزید بھی بات کرتے ہیں. عمران صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عمران صاحب یہ بتائیے کہ حکومت جو ابھی آزاد کشمیر میں PTI کی اسے اتنا عرصہ بھی نہیں ہوا ابھی 3 سال تقریباً رہتے ہیں ان کے یہ جھنڈی اور جھنڈے اترنے کے لیے تو آپ نے کوئی صبر نہیں کیا کہ یا انتظار نہیں کیا کہ یہ کام وہ کروا دیتے؟ السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ذاتی دلچسپی لے کے آپ یہاں پہ آئے اور جو عوامی ایکشن کمیٹی بنڈلی کے یوتھ کے نوجوان جو کام کر رہے ہیں اس کو اپریشیٹ کرنے کے لیے اسپیشلی آپ یہاں تشریف لائے. لیکن بدقسمتی ہماری کہ گورنمنٹ چاہے PTI کی ہے یا اس سے پیچھے بھی خاطر خواہ توجہ نہیں دی گئی. ایک گورنمنٹ کے دوران یہ جو بنڈلی کی مین روڈ ہے وہ جو کھوریٹا سے دربار مائتوتی روڈ ہے اس کا کام ہے وہ کافی بہتر ہوا. وہ میرے خیال میں 7 سے 8 سال پہلے کا پروجیکٹ ہے. پھر پچھلی گورنمنٹ کے بعد جب یہ PTI کی گورنمنٹ آئی تو وہ بنڈلی کے جو نوجوان تھے انہوں نے PTI سے بھی مطالبہ کروایا
میں پچھلے دنوں نثار انصر عبدالی صاحب آئے تھے فاتحہ کے لیے. میں نے انہیں مطلب صرف میں نے نہیں, جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے اسپیشل ریکویسٹ کی تھی کہ وہ ویسے بھی کہیں فاتحہ کے لیے اس روڈ سے گزر رہے تھے. انہوں نے کہا اس روڈ کا آپ نے مشاہدہ کر کے جانا ہے, اس کو دیکھ کے جانا ہے کیا صورتحال ہے. وہ خود دیکھ کے گئے ہوئے ہیں. اس کے بعد ان کے پی آر اوز 3-4 ہیں, ان سے بھی ان کا بھی ہم نے وزٹ کروایا 8-10 دن پہلے. ان کو بھی یہ اس کی کنڈیشن دکھائی ہے. یہ ہم نے ان کے وزٹ یا ان کو جو وزٹ کروائے اس سے پہلے بہت دفعہ ان کو یہ ہم لوگ شکایات کر چکے ہیں, ان سے مطالبات کر چکے ہیں کہ بنڈلی کی جو ڈیفینس روڈ ہے جو چاڑیاں سے درگوٹی گالا جاتی ہے, اس کی حالت جو ہے بہت خراب ہے. اس کی ریکنڈیشننگ اور ریپیئر مینٹیننس اشد ضرورت ہے اس کی. یہ صرف یہاں کے لوگوں کے نہیں ہے, اس کے جو دوسرا حلقہ اس کے ساتھ اٹیچ ہے اس کے وہاں کے لوگوں کے لیے بھی یہ روڈ جو ہے خاصی اہمیت کی عمل ہے. جب کہیں سے لوگوں کو ہر طرف سے مایوسی اور نا امیدی نظر آئی تو پھر نوجوانوں نے فیصلہ کیا کہ ہم لوگ کوشش کرتے ہیں اپنی مدد آپ کے تحت کام کرنے کی. تو الحمدللہ یہ جو ابھی سامنے آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ چند نوجوان ہیں, لیکن جو جذبہ یہ لوگ لے کے یہاں پہ کھڑے ہیں, بنڈلی کا ہر نوجوان اسی جذبے کے ساتھ موجود ہے. ناظرین, یہاں پہ میں ان نوجوانوں کے حوصلوں کو بھی داد دیتا ہوں, اور یہ جو کام کر رہے ہیں یہ بھی اپریشیٹیبل ہے کہ انہوں نے اس کام کا آغاز کیا. اور یہاں پر ایک اہم چیز جو بتانی اور بات کرنی ضروری ہے کہ جو یہاں کے منسٹر ہیں وہ جس جھنڈے اور جھنڈی کے ساتھ گھوم رہے ہیں یہ اتر جانا ہے, اور پھر آپ کو ان لوگوں کے سامنے آنا ہے, تو تب آپ ان کو کیا جواب دیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی, پھر ملیں گے نئی بات کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.